अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आप सब देखने वालों को सुहाब का सलाम। एक नया दिन, नई सोच, नई सुबह और नए साल के साथ मैं हूं आपकी मेजबान सुहाब। हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल ऑफ यू, वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। मुझे उम्मीद है कि जितनी एक्साइटमेंट के साथ, एनर्जी के साथ मैंने इस प्रोग्राम का आगाज किया है, आपने नए साल का आगाज किया होगा। आपके दिन हफ्तों में, हफ्ते महीनों में, महीने सालों में गुजर रहे हैं और ये पूरा साल तो कोविड की नजर हो गया। हर कोई अपने इंडिविजुअल लेवल पर बुरी तरह मुतासिर हुआ है। आप रिलेशनशिप्स की बात करें, आप बिजनेसमैन की बात करें, आम लेमैन की बात करें या किसी भी तबके की बात करें, तो हर जगह हमने लोगों को बुरी तरह मुतासिर देखा। लेकिन मैंने जितने भी कोविड पे प्रोग्राम किए, मैंने हमेशा आपसे ये कहा है कि ये एक ऐसी ट्रेजेडी थी कि कोशिश करें कि आपने इससे डिग आउट क्या किया, इस बारे में सोचें कि 2020 पूरा हमने कोविड के साथ गुजार दिया। लेकिन अगर मुश्किल वक्त आप पे आता है तो पुशिंग अंडर द कारपेट ये सिचुएशन काइंडली ना किया करें। कोशिश किया करें कि वो मुश्किल वक्त क्या आया है, उसका रीजन क्या है, वो आपको क्या सिखा कर जा रहा है, उसको फील करना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। कल का प्रोग्राम चूंकि साल 2020 का आखिरी प्रोग्राम था, तो उसी बात को एम्फसाइज करते हुए दोबारा से रिन्यू करूंगी कि जब आपको ट्रांसफॉर्म करने की बात करते हैं, रेजोल्यूशन डे आज, तो कल बहुत सारे लोगों ने सोचा होगा नए आने वाले साल में क्या ऐड ऑन करना है, क्या निकालना है अपनी जिंदगी से। लेकिन अपने आप को ट्रांसफॉर्म करने के लिए मैं हमेशा एक कोच को फॉलो करती हूँ इंस्टाग्राम पे और इंटरनेशनल लेवल पे। वो हमेशा कहते हैं कि 4 ऐसे कॉर्नर्स होते हैं आपकी जिंदगी में जिस पर आपको एम्फसाइज करने की, आपको क्लियर करने की जरूरत होती है। अगर आप अपने आप को ट्रांसफॉर्म करना चाह रहे हैं, एक इंसान 70 kg का है, वो 50 kg का हो गया है, वो इट्स अ काइंड ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन एज वेल कि आप खुश हो गए हैं। लेकिन क्या वो सतही है? क्या वो ज़ाहिरी ट्रांसफॉर्मेशन है? क्या अंदर से ट्रांसफॉर्म होने के लिए किन चीजों को क्लिक करना बहुत ज्यादा जरूरी है? आप 70 से 50 kg के होने के बावजूद भी अंदर से अनवर्थीनेस फील कर रहे हैं, इलनेस फील कर रहे हैं, वो लॉन्ग लास्टिंग नहीं है, तो सतही तब्दीली की आपकी जिंदगी में मेरे ख्याल से कोई जरूरत नहीं है। तो अगर आप अपने आप को वाकई इस साल ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपका बिलीफ सिस्टम स्ट्रांग होना चाहिए। सेकेंडली, आप बिहेव कैसे कर रहे हैं, आपका अखलाक कैसे, आप लोगों से बात कैसे कर रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्ड चीज, आप अपने इमोशन को प्रोसेस कैसे कर रहे हैं, अपने मामलात को एड्रेस कैसे कर रहे हैं। इमोशन को प्रोसेस करने का मकसद ये है कि आप रिएक्ट कैसे कर रहे हैं। अभी कोई गुस्से में है, कोई परेशानी में है, कोई बीमार है, किसी की मेंटल हेल्थ डिस्टर्ब है, तो आप रिएक्ट कैसे कर रहे हैं। फोर्थ, लास्ट बट नॉट द लीस्ट, कि आपकी स्पिरिचुअलिटी क्या है। हर किसी मजहब से ताल्लुक रखने वाले लोग, उनका अकीदा क्या है, वो कितने स्ट्रांग है, उस पर कितना यकीन है मुझे अल्लाह की ज़ात पे कि इन इंसानों ने किसी का कुछ ना बिगाड़ना है, ना किसी का कुछ संवारना है। करने वाली ज़ात वो सिर्फ अल्लाह की है। और मैं प्रोग्राम के आगाज़ में ये दुआ करती हूँ कि आने वाला साल हम सब के हक में बहुत बहुत बेहतर हो और इंशाल्लाह आने वाले साल में बहुत सारी खुशियाँ, प्रॉस्पेरिटी, तरक्की पाकिस्तान देखे। मेरे साथ जो पैनल मौजूद है उनका तारुफ मैं आपसे करा देती हूँ। चूँकि जुम्मे का दिन है तो वन एंड ओनली हमारे साथ मौजूद है कासिम अली शाह साहब, मोटिवेशनल स्पीकर हैं। आज आपको मोटिवेट करेंगे कि आपने नए साल का आगाज कैसे करना है। हैप्पी न्यू ईयर सर। हैप्पी न्यू ईयर, बहुत शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह सर, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। और उनके बिल्कुल साथ तशरीफ रखते हैं, हम इन्हें कहते हैं उमेर भट्ट। ये COO है, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर हैं B4U कैब की। एक ऐसी लॉन्चिंग हुई है क्योंकि हम आपको पता है वी आर लिविंग इन 21st सेंचुरी, द एरा ऑफ टेक्नोलॉजी, एंड वी हैव एवरीथिंग ऑन अ सिंगल क्लिक। तो ये क्लिक अब आपके लिए मजीद आसान हो जाएगा ट्रांसपोर्टेशन में। एक ऐसी नई कंपनी लॉन्च की गई है जिसके लिए आपकी सफरी सहूलियात आसान हो जाएंगी। अभी तो विद इन सिटी आपको ये फैसिलिटी अवेलेबल है, लेकिन जल्द अज जल्द जो लोग ट्रेवल करना चाहते हैं आउट ऑफ सिटी भी, उनके लिए भी एक कैब अब लॉन्च की जा रही है जिसको हमने B4U का नाम दिया है। तो हम इनको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम उमर। वालेकुम सलाम, थैंक यू सो मच, अल्लाह का शुक्र। गुड मॉर्निंग लाहौर, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। आपको नया साल बहुत मुबारक हो। उम्मीद है कि B4U बहुत तरक्की करेगा और आपके लिए बड़ी अहम सहूलियात जो है वो आएंगी और आप उसे अवेल भी करेंगे। उनके बिल्कुल साथ तशरीफ रखते हैं, इसी कंपनी से इनका ताल्लुक है, मोहियुद्दीन इन्हें कहते हैं, मार्केटिंग हेड हैं। तो कैसे मार्केटाइज कर रहे हैं, आपको इस बारे में पहले इंफॉर्मेशन थी या नहीं, लेकिन आज इस प्रोग्राम के थ्रू मेरी कोशिश है कि B4U की जितनी फैसिलिटीज है उसको हम बुलेट्स में आपको बता सके, किस तरह से आप अवेल कर सकते हैं इस अपॉर्चुनिटी को और किस तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं आप डेली रूटीन में। तो आपको भी खुशामदीद कहते हैं। कैसे आप मोहियुद्दीन? मैं बिल्कुल ठीक हूं, थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। आपके आने का बेहद शुक्रिया। एक बार फिर से आप सबको, देखने वालों को, नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। कोशिश करें कि नए साल के आगाज में ये फील करें कि छोटी छोटी खुशियां बड़ी जरूरी होती है। क्या आप नाश्ते के टेबल बैठे तो आप चिड़चिड़े होते हैं, कोई आपसे बात करे तो आप अच्छे से जवाब नहीं देते, ये वो चीजें हैं जो कि आपको डिस्टर्ब करती है। लेकिन जरा सा मौसम अच्छा हुआ, जरा सी धुंध, जरा सी हवा में खुनकी क्या आपको खुश कर देती है। ये छोटी छोटी खुशियां आपको खुश करने में मुआवन साबित होती हैं। लेकिन हम बड़ों की तलाश में निकलते हैं। तो अब 2020 में कासिम अली शाह साहब, लोग
ख्वाहिशात बहुत बड़ी करते हैं, लेकिन छोटी छोटी चीज़ों को आपको लगता नहीं कि हम मिस कर देते हैं, जिसकी वजह से खुशी से हमें लगता है कि हम थोड़े दूर हैं? तो नए साल में आप क्या सजेस्ट करेंगे? सोहा बहुत शुक्रिया। मैं एक छोटी सी जो रिसर्च और किताब पढ़ी इस पे मुझे बड़ी अच्छी लगी। मेरा दिल कर रहा है कि उसी की एक कोटेशन, उसी के एक जुमले से आगाज करूं प्रोग्राम का। स्टीफन बुइस की बुक है मिनी हैबिट के नाम से। वो कहता है कि दुनिया में वो सब लोग जो नए साल के आगाज पे इरादे बांधते हैं, फैसले करते हैं, ख्वाब देखते हैं कि इस साल हमने कमाल कर देना है, वो फकत 15 दिन के बाद उनके ख्वाब धरे के धरे रह जाते हैं। और साल के इख्तिताम पे अगर 100 लोगों ने ख्वाब देखे थे, इरादे बांधे थे, तो उनमें से 1% के वो ख्वाब अचीव हुए होते हैं। 99% वो ख्वाबों को पूरा नहीं कर सकते। सही। उसकी वजह बड़ी शानदार वो बताता है। वो कहता है वजह ये है, 2 वजूहात हैं बड़ी। एक वजह तो ये है कि कभी भी आप एक बड़े आगाज से कोई चीज अचीव नहीं कर सकते, कोई टारगेट अचीव नहीं कर सकते। आपको छोटे छोटे स्टेप बनाने होते हैं। वो छोटे छोटे स्टेप से जो कामयाबी मिलती है, उस कामयाबी से जो इत्मीनान मिलता है, उस इत्मीनान की वजह से बड़े काम करने आसान हो जाते हैं। लिहाजा मिनी हैबिट का मतलब ये है कि एकदम मैंने एक किताब खत्म करनी है, बदरजा बेहतर है कि मैं एक सफा रोज पढूं और 30 दिन तक पढूं। ये जब 30 सफ़े हो जाएंगे तो मेरा ये एतमाद कि मैं 30 सफ़े ख़त्म कर सकता हूँ, वो 300 ख़त्म करने के लिए मुझे एतमाद दे देगा। लेकिन अगर मैं एकदम से कोशिश करूँ और किताब के चंद सफ़े पढ़ के छोड़ दूँ और बदजन हो जाऊँ, कई लोग किताबें सिर्फ इकट्ठी करते हैं, पढ़ नहीं सकते। मैंने खुद आजमा के देखा, बेशुमार कोर्सेज में हम बच्चों को नई किताबें देते हैं, पढ़े हम सेल्फ हेल्प की, पर्सनल डेवलपमेंट की। सोहा बड़ी तादाद नहीं पढ़ती। क्यों नहीं पढ़ती? उन्हें आदत नहीं होती। अगर मिनी हैबिट नहीं है, आपके पास छोटी आदत नहीं है, तो वो छोटी आदत करते करते बड़ी आदत भी नहीं बनेगी। दूसरी वजह जो स्टीफन बुइस कहता है कि हमारा ये दिन, हमारा ये हफ्ता, हमारा ये महीना या हमारा ये साल किसी लॉन्ग टर्म प्लान का हिस्सा नहीं होता। जब आप इसको सिर्फ आज के दिन में देख रहे हैं और आपको पता नहीं है कि आज के दिन की कड़ियां, डॉट्स आगे जाके कहां जुड़ेंगी, जब इस हफ्ते को देख रहे हैं और इस हफ्ते को जोड़ नहीं रहे आप लॉन्ग टर्म प्लान के साथ, इस महीने को देख रहे हैं और आखिर के साथ नहीं जोड़े, इस साल को देख रहे हैं और जिंदगी के अंजाम तक नहीं जोड़े, लॉन्ग टर्म विजन और प्लान का ना होना आपको डिमोटिवेट करता है। कनेक्शन होना चाहिए। यानी आपकी जिंदगी में एक बड़ा ख्वाब और उस बड़े ख्वाब और बड़ी पेंटिंग में से एक हिस्सा ये साल है। जब तक आप इस तरह से जिंदगी को नहीं देखते, आप तरक्की नहीं कर सकते, मोटिवेटेड नहीं रहते। ये साल भी बेकार साल ही है। मैं एक बड़ी मजे की एक चीज बताऊं आपको। जो पिछला साल था, जब से कोविड शुरू हुआ, मार्च मिड की बात है, पाकिस्तान में छुट्टियां हो गई, मैं तब से टीवी करते हुए एक बात कह रहा हूं कि जिन लोगों ने इसको चैलेंज लिया और इसमें प्रोग्रेस की, बड़े कदम उठाए, फैसले किए, वो कुछ ना कुछ बड़ा जरूर करेंगे। लेकिन जिन्होंने इंतजार किया कोविड खत्म हो जाएगा, दुनिया वैसे मिल जाएगी, दुनिया ने वैसे वापस नहीं आना। अब ऑनलाइन क्लासेस आपकी जिंदगी का हिस्सा है। अब ई कॉमर्स आपकी जिंदगी का हिस्सा है। अब आप जैसे उबर करीम बुलाते थे, बिफोर यू बुलाएंगे आप। अच्छा, आपको पता है, आपको पता है हमें डाइजेस्ट करने में टाइम लगता है। मैंने बहुत सारे लोगों से मुलाकात की तो लोग इस चीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि कोविड खत्म हो, एक्टिविटीज कैरी ऑन हो, कमर्शियल एक्टिविटीज को हम दोबारा से वैसे देखें, दोबारा से वैसे गैदरिंग करें। भाई आप एक दफा ये सोचें कि आपकी जिंदगी में इस कोविड से पहले जो एक्स्ट्रा रिलेशन, ताम झाम था, वो सब कुछ एक्सक्लूड हो गया। बड़ी कंसाइज से टू द पॉइंट लोग आपकी जिंदगी में है, तो जिंदगी कितनी बेहतरीन गुजर रही है। हमने अपने आप पे मुसल्लत की हुई थी चीजें कि हमने गैदरिंग में भी जाना है, हमने किटी पार्टीज में भी जाना है, हमने ये भी करना है, हमने वो भी करना है, शॉपिंग भी करनी है, मॉल ही जाके करनी है। देखिए, इसके बगैर भी जिंदगी चल रही है। तो ये जो ताम झाम एक्स्ट्रा ताल्लुकात आपकी जिंदगी में थे, आप कोशिश करें कि अगर ये एक्सक्लूड हो गए तो ये एक्सक्लूड ही रहे। लेकिन चूंकि अब आप लोग 21st सेंचुरी में हैं, हर चीज आपके एक क्लिक पर है और आप टेक्नोलॉजी यूज भी करते हैं, तो हमने एक टेक्नोलॉजी जिसको हमने कोई 2-4 साल पहले लॉन्च होते देखा, मैंने तो उस अपॉर्चुनिटी से बहुत फायदा उठाया है। अब मैं बात कर रही हूँ उबर और करीम की, और ये सर्विस बहुत ज्यादा पाकिस्तान में प्रिवेल की। लेकिन पाकिस्तान ये आइडिया किस तरह से यूटिलाइज कर रहा है, किस तरह से लॉन्च कर रहा है, हमारे पास अब ये सर्विस B4U के नाम से अवेलेबल है। इसकी क्रेडिबिलिटी क्या है, ये हम उमैर से जान लेते हैं। उमैर, किस सोच के तहत और किस इंडिविजुअलिटी के तहत
मुनफरिद कैसे है ये आपकी सर्विस और किस तरह से लोग इसे अवेल कर सकते हैं? So I'll start my statement. जैसे कासिम भाई ने बड़ी सही बात की, एक विजन होना बड़ा ज़रूरी होता है. तो ऑब्वियसली B4U कैब्स के भी पीछे एक विजन था, जो सैफ रहमान खान साहब जो हमारे CEO हैं, उनका विजन था कि एक पाकिस्तानी कंपनी हमारी हो और वो हम दूसरे मुल्कों में लेके जाएं, बजाय इसके कि दूसरे मुल्कों की कंपनी को हम यहाँ पर अवेल करें उन सर्विसेज को. जो पाकिस्तान के अनफॉर्चुनेटली ट्रेंड है कि बाहर से कोई चीज़ आई होती है तो हम कहते हैं यार अच्छा ये यूज़ करनी है, इसकी एक वर्थ है और ये बाहर की है. सो व्हाई नॉट कि हम अपनी स्टैम्प की कंपनी को बाहर पाकिस्तान से लेके जाएं और वहाँ पर वो लोगों की यूजेज बढ़ाएं. और इसी तरह हमारा जो 2020 का विजन था, डिस्पाइट ऑफ कोरोना, अल्हम्दुलिल्लाह हमने बड़ी सारी चीज़ें अचीव की हैं. इस सारी चीज़ों के होते हुए भी हमने लाहौर में सर्विसेज स्टार्ट की थी जैन 2020 में. फिर अराउंड अप्रैल हम कराची और हैदराबाद की तरफ मूव किए और अभी हमने पिछले मंथ्स में ही इस्लामाबाद पिंडी लॉन्च किया है और इंशाल्लाह 2021 के पहले हफ्ते में भी नेक्स्ट वीक से इंशाल्लाह हमारा पेशावर लॉन्च करने का भी प्लान है. सो ये सारी चीज़ें, इसकी दो विजन है सैफ साहब का भी और हमारा भी, जो उनका ख्वाब है जो हम पूरा कर रहे हैं, दैट इज़ टू क्रिएट जॉब्स इन द मार्केट. ठीक है, इसके थ्रू जितने सारे लोगों की एम्प्लॉयमेंट जुड़ी है, फिर जो कैप्टन्स, ड्राइवर्स जिनको हम बॉसेस कहते हैं, ये इज्जत है जो हमने उनके लिए रखी हुई है कि हमने उनका नाम ही बॉसेस रखा हुआ है. हमारी डे टू डे कॉन्वर्सेशन में, ऑपरेशन में नाम ही बॉसेस यूज होता है. हम कभी भी उनको ड्राइवर नहीं कहते. तो ये इज्जत है जो हमने उनके लिए रखी हुई है और उसके साथ उनके लिए बड़े अच्छे बोनस और गारंटीज हैं और जिसकी वजह से उनकी आमदनी जो है वो बढ़ रही है अल्हम्दुलिल्लाह. अच्छा देखिए, ये बड़े पॉइंट्स हैं और बड़े ऐसे पॉइंट्स हैं जिसको हम जो आपके इदारे को बेसिकली बनाते हैं, आपकी कंपनी को बेसिकली बनाते हैं. अगर हम बाकी सर्विसेज की बात की जाए तो बहुत रैपिडली मैंने प्रिवेल करते देखा है पाकिस्तान में, लाहौर में, दीगर शहरों में लोगों ने इस अपॉर्चुनिटी को, इस सर्विस को बहुत अवेल किया. मतलब लोगों ने, मुझे लगता है कि वो रिक्शा और दीगर ट्रांसपोर्ट यूज करना बिल्कुल ही छोड़ दी थी. तो पाकिस्तान की एक अपनी ऐसी कंपनी जो कि सेम बल्कि उससे ज्यादा बेहतर सर्विस के साथ आपके साथ मौजूद है. सिर्फ फर्क है तो उस डेफिशिएंसी है, तो उस गैप हम देख रहे हैं कि लोगों को उस बारे में पता नहीं है. इस प्रोग्राम का खास तौर पर मकसद ये है कि एक ऐसी अपॉर्चुनिटी, सर्विस मौजूद है, बशर्ते कि आपको उसके बारे में पता हो कि आपने उसको इस्तेमाल कैसे करना है. तो ये आपके लिए ही लॉन्च की गई है. तो B4U सर्विस को कैसे यूज करना है, एडवर्टाइज और मार्केटाइज कैसे किया जा रहा है, ये हम महियुद्दीन से जान लेते हैं. 2020 में आपने इसका आगाज किया. अब मुझे लगता है कि बेहतरीन सर्विस है, लेकिन लोगों तक इसको पहुंचाना, कि आप इसको इस्तेमाल कैसे करते हैं, ये आम फहम होना बड़ा जरूरी है. तो आपने किन चीजों को कीप इन माइंड रखा है कि लोगों के लिए इसका यूजेज आसान हो जाए? वेल, मैं थैंक यू. मैं पहले कासिम भाई की वो बात को कोट करूंगा कि थोड़ा सा जो टारगेट की तरफ चलना है, मतलब आप इसको थोड़ा सा ग्रेजुअली चलते हैं, चीजों को इकट्ठा करते हैं बड़े टारगेट की तरफ, या बड़े टारगेट की तरफ. तो हमारा जो बेसिकली पहला फोकस था वो मार्केटिंग के अंदर, वो ये था कि हम अपने बॉसेस वाली साइड पे इन पे तवज्जो दें, यानी इन्हें खुश करें, इनके लिए गारंटी स्कीम्स, बोनसेस वगैरह ये ज्यादा से ज्यादा लेके आए, जो कि नॉर्मली हमारे कॉम्पिटिटर्स जो हैं मार्केट में वो नहीं कर रहे. तो जब ये खुश होंगे तो ये हमारे साथ लॉयल होंगे और हमारी सर्विसेज जो है क्लाइंट साइड पे अच्छी प्रोवाइड करेंगे. अच्छा, ये सबसे अहम बात ये कि आपकी, मुझे इन बातों से रियलाइज ये हो रहा है कि आप लोगों ने ये सोचा है कि पाकिस्तान के जो लोग इस सर्विस का हिस्सा है वो किस तरह से मुस्तफीद हो सकते हैं. जब मैंने ट्रेवल किया बहुत सारी जगहों पे तो ड्राइवर्स हमेशा यही गिला करते हैं कि पैसे कम मिलते हैं, ज्यादा हम लोग एडजस्ट नहीं कर पाते और इनकम इतनी ज्यादा नहीं होती. लेकिन अगर इस कैब का, जैसे हम B4U सर्विस कह रहे हैं, तो वो इसलिए ताकि आपके लोग जो इस काम में आ रहे हैं, जो इस फील्ड में आ रहे हैं, उनको कमाने का मौका भी मिले. तो ये जो पॉइंट्स है, ये देखें, ये आपको इनफरादियत से मतलब आपको बताते हैं कि किस तरह से आप मुख्तलिफ है बाकी कंपनीज से, और मुख्तलिफ होना बाजुकत बहुत ज्यादा जरूरी भी होता है. अच्छा, लोगों की अवेयरनेस के लिए ये बताएगा मुझे महियुद्दीन कि लोग इसे इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, क्योंकि देखिए अब हर तबका इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इसका आम फहम होना बड़ा जरूरी है जी, आसान होना. बिल्कुल. अब हम इसको डिफरेंट चैनल्स से हम इसको मार्केट कर रहे हैं, लाइक मॉल्स वगैरह में हम एक्टिविटीज कर रहे हैं, ब्रांडिंग BTL कैंपेन्स कर रहे हैं सारी सिटीज के अंदर. सोशल मीडिया के ऊपर हम इसको जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर रहे हैं. वर्ड ऑफ माउथ का भी सहारा ले रहे हैं. लाइक अब जैसे ड्राइवर्स हैं या हम यूनिवर्सिटीज़ में जा रहे हैं, यूनिवर्सिटीज़ के जो स्टूडेंट्स हैं उनके अंदर अवेयरनेस इसकी क्रिएट कर रहे हैं और इसके मार्केट कर रहे हैं.
इसी तरह से हमारी जो टारगेट मार्केट है बेसिकली हम उसको अप्रोच कर रहे हैं, लेकिन साथ में हम अपनी सप्लाई को देख रहे हैं और साथ में डिमांड को उस तरह से बढ़ा रहे हैं। अच्छा, बेसिकली इसमें एक मैं पॉइंट ऐड करना चाहूंगा, जो यूजरेबिलिटी आप बता रही हैं कि कितनी आसानी से लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इट्स वेरी सिंपल, गूगल प्ले स्टोर पे हमारी एप्स अवेलेबल होती हैं, बॉस की भी और कस्टमर्स की भी, और जो हमें डिफरेंशिएट करती है बाकी सर्विसेज से वो है कि हमारी जो नई यूआई यूएक्स का जो हमारा डिजाइन है ऐप का, वो वन शॉप स्टॉप है, वन विंडो पे आपकी राइड बन जाती है। यू डोंट हैव टू मूव टू 3 to 4 विंडोज इन डिफिकल्ट नहीं है ना? यस, आपको पहली विंडो पे आपको गाड़ी चाहिए, रिक्शा चाहिए, वैन चाहिए, बाइक चाहिए, व्हाटएवर, उसके रेट्स क्या है, कहां पर आपने आना है, वो एक ही विंडो पे अब सारा ऑपरेशन आ गया आपका। ठीक है, मैं मुझे बताइएगा सिर्फ अगर आप लाहौर में यूज कर सकते हैं या सिटी टू सिटी भी आप इसको यूज कर सकते हैं? दैट्स आवर नेक्स्ट प्लान इंशाल्लाह 2021 में, क्योंकि अब हमारे दूसरे शहरों में भी ऑफिसेज हैं, सो नाउ वी गोना स्टार्ट इंटरसिटी एज वेल। अभी नहीं हमने स्टार्ट किया। जितनी डिस्कशन मेरी अब तक उमैर और मुहिउद्दीन से हुई है, सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि इन्होंने अपने ड्राइवर्स को बॉस का नाम दिया। ये बहुत ही अच्छी बात है। इज्जत देना कासिम अली शाह साहब बड़ा जरूरी है, और हम इसी में कहीं ना हमारी कंपनीज के बॉस दरअसल बॉस बन जाते हैं और एम्प्लॉयज दरअसल एम्प्लॉयज बन जाते हैं। आप देखिए किसी जमाने में गवर्नमेंट ने जो टर्म्स थी चपरासी, ये सारी चेंज की, कासद, नायब कासद और ये सब टर्म यूज की। उसकी वजह ये है कि आपसे जुड़ा बंदा अगर आप उसको अच्छे तरीके से उसको मुखातिब नहीं करते, आप उसे रिस्पेक्ट नहीं देते, तो उसका नतीजा बड़ा बुरा होता है। एक उसकी स्टीम लो होती है, उसका मोरल जो है वो डाउन हो जाता है, फिर उसकी परफॉर्मेंस जो है वो हिट होती है, फिर कहीं ना कहीं वो अपने अंदर बड़ा गिल्ट सा महसूस करता है, ये कोई काम है मैं कर रहा हूँ, ये कोई असाइनमेंट है जो मैं कर रहा हूँ। एक बड़ी अहम बात जो मैं अक्सर कहता हूँ कि छोटे से छोटा काम, दुनिया का कोई भी काम, जिस काम की इज्जत काम करने वाला खुद नहीं करता, वो काम कभी भी कोई पहचान नहीं बन सकता। यानी काम छोटे से छोटा हो, बिल्कुल आम सा काम हो, लेकिन आप उसको अगर खुद रिस्पेक्ट देते, आप उसको वैल्यू देते, आप वैल्यू ऐड करते, तो फिर याद रखिए वो काम आपकी पहचान भी बनेगा और काम की शान भी बनेगी, आपकी शान भी बनेगी। क्या बात है? अमूमन लोग अपने काम को खुद इज्जत की निगाह से नहीं देखते। यानी मैं टीचर हूं, मैं टीचिंग से ये पब्लिक स्पीकिंग में, मोटिवेशनल स्पीकिंग में या एज गेस्ट में टीवी पे आता हूं, मुझे टीचिंग से इश्क है। यानी आज भी मैं ऑन स्क्रीन ये बात कहूंगा कि मुझे अगर बुखार हो और मैंने बुखार उतारना हो तो मैं पढ़ाता हूं, मैं क्लास पढ़ा लूं, मैं ठीक हो जाता हूं। मैं स्ट्रेस की पीक पे हूं, अगर मुझे एक मार्कर, एक बोर्ड दे दिया जाए और कुछ लोगों को मैंने समझाना हो, तो उस क्लास के बाद मेरी हालत पहले से बेहतर होती है। इसकी वजह ये है कि जिस काम से मुझे इश्क है, जिस काम ने मुझे पहचान दी है, जिस काम ने मुझे नाम दिए, जो काम मेरा रिस्क बन जाता है, जो काम मेरे लिए इज्जत का एक सबब बनता है, उस काम को मुझे फिर बड़ा एहतराम उसका करना चाहिए। अच्छा देखिए, काम को एंजॉय करना कासिम अली शाह साहब कितना ज्यादा जरूरी है। मतलब मेरी तबीयत आज भी बहुत ज्यादा खराब है, लेकिन चूंकि ये मेरा काम है, मैं हमेशा कहती हूँ कि मेरी छोटी सी सल्तनत है, ये मेरी हॉट सीट मुझे बहुत ज्यादा प्यारी है, मेरा शो, मेरा सेट मुझे बहुत प्यारा है। जो काम आप कर रहे हैं ना, उस काम को इतने एक्सपर्ट तरीके से करें कि कोई भी XYZ आपको उस पॉइंट पर मीट ना कर सके। इस दुनिया में सारे काम कोई ना कोई करते हैं। मैं हमेशा कहती हूँ कि एक चारपाई का पाया बनाने वाला इंसान भी अगर अपने काम में एक्सपर्ट है ना, तो वो आप और मैं नहीं कर सकते। तो जो काम आप कर रहे हैं ना, उसमें अपने आप को इतना एक्सपर्ट कर लें कि कोई भी आपको वहां पर मीट ना कर सके। लेकिन नहीं, हम देखते हैं वो अच्छा काम कर रहे हैं, मुझे ये भी करना है, मुझे ये भी करना है। जब हम सब कुछ ट्राई करते हैं तो आपको लगता नहीं कि अपनी आइडेंटिफिकेशन, स्पेशलाइजेशन को हम खो देते हैं? अच्छा देखिए, कोई भी शख्स जो बोलता है, काम करता है कुछ भी, अगर वो खुद कंफ्यूज है ना, उसके कामों से पता लग जाता है कंफ्यूज है। ये बड़ी जरूरी चीज है। मैं कल एक यूट्यूब की क्लास पढ़ा रहा था बच्चों को, ऑनलाइन क्लास थी, तो मैं ये बात कर रहा कि ये जो मोटिवेशनल स्पीकिंग है, जिसमें 8-10 साल में मुझे इसमें नाम बन गया, दुनिया देख ली हमने, इतनी फॉलोइंग बन गई, अगर ये एक काम पकड़ के एक ही काम के पीछे ना चलते, एक कंफ्यूज इमेज होता, कभी फॉलोइंग ना होती। नहीं तय होता कि भाई ये 25-26 लाख सब्सक्राइब से को ब्लैकमेलिंग करनी है, इस 25-26 लाख से हमने लोगों को गाइड करना है, इस 25-26 लाख सब्सक्राइब से हमने लोगों को गुमराह कर देना, करना क्या है? अगर ये खुद ना पता हो कि आपने करना क्या है, तो फिर आप कई चीजें ट्राई करते हैं। कहते हैं एक शख्स ने कई कुएं खोदे, आधे पानी नहीं निकला, क्योंकि आधा कुआं खोदने से कभी पानी नहीं निकलता। आप एक काम पकड़िए। और इस पे एक बड़ी अच्छी किताब मैंने पढ़ी, उस किताब का नाम था दी वन थिंग। ये कैरी गैलर की बुक है, अमेरिका का बहुत बड़ा एंटरप्रेन्योर है, और इससे परमिशन लेके किसी पब्लिशर ने इसकी ट्रांसलेशन भी की जीत की जानिब के नाम से। इस किताब का पूरा फलसफा ये, एक काम करें,
لیکن کمال کا کریں, کنسسٹنسی سے کریں, پیچھے پڑ جائیں اس کام کے, یعنی ایک کام اس کی پیک پہ چلے جائیں. یعنی یہ جو گزارا کرنا ہے نا, میں یہ بھی ایک بات اس پروگرام کے ذریعے کہنا چاہوں گا کہ ہماری قوم اگر ڈنگ ٹپانا اور گونگلوں سے مٹی جھاڑنا چھوڑ دے تو ہم ترقی کرنا شروع کر دیں گے. جو ہم گزارا کرتے ہیں نا, اور بڑے گزارے پہ راضی ہو جاتے ہیں, ڈنگ ٹپا کے راضی ہو جاتے ہیں. ایگزیکٹلی. اور دیکھیے ہمیں عادت کتنی ہے اس چیز کی, مجھے لگتا ہے فار دا ٹائم بینگ اس لفظ کو اپنی زندگی سے نکال دیں. آپ کچھ بھی کر رہے ہیں نا تو آپ یہ سوچیں کہ آپ نے اس کو شروع کیسے کیا تھا. آدھے سے زیادہ لوگ بیچ راستے میں ان چیزوں کو کوئٹ اس لیے کر دیتے کہ مشکل, پریشانی اور مایوسی آن گھیرتی ہے آپ کو. لیکن ایک کام آپ نے شروع کیا ہے, میں ہمیشہ کہتی ہوں, پتہ نہیں میرا کتنا یقین ہے اس بات پہ, میں چاہتی ہوں کہ آپ بھی اس بات پہ یقین کریں کہ آپ جب شروع کرتے ہیں کنسسٹنسی سے, گریجولی, اسٹیپ بائی اسٹیپ دیکھیں کہ آپ کے سامنے کیا ہے, رائٹ لیفٹ آگے پیچھے لوگ کیا کہہ رہے ہیں, ڈزنٹ میٹر. سوچیں کہ آپ کا مقصد کیا ہے, وہ آپ کے سامنے ہے, اور جو کام آپ شروع کر رہے ہیں اسے مستقل مزاجی کے ساتھ کرتے چلے جائیں تو انشاءاللہ آپ کو کامیابی ضرور ملتی ہے. تھوڑی دیر لگتی ہے لیکن مل جاتی ہے. مزید بھی سے بات کریں گے B4U کی فیسلٹیز آپ کے لیے کیا کیا ہے, کس طرح سے آپ ڈسکاؤنٹ اویل کر سکتے ہیں, اس پر بات کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک کے لیے واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ. گڈ مارننگ لاہور اینڈ ہیپی نیو ایئر. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر سے آپ سب دیکھنے والوں کو خوش آمدید کہتی ہوں. ویری گڈ مارننگ ٹو آل آف یو. بار بار ہیپی نیو ایئر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس نیو ایئر کو ہیپیلی اس کا آغاز کریں تو انشاءاللہ پورا سال اچھا گزرے گا. اس کی ایگزامپل ایسے ہے کہ آپ نماز پڑھتے ہیں, نیت کرتے ہیں, جس نیت سے آپ اٹھیں گے, اپنے دن کا آغاز کریں گے, تھرو آؤٹ دا ڈے وہ چیزیں ہی آپ کے ساتھ ہوتی رہیں گی. اور ہم کیا کرتے ہیں, ہم صبح اٹھتے ساتھ ہی یہ زیوم کر لیتے ہیں کہ زندگی ایک جنگ ہے, اسلحے سے لیس ہو کے ہم لڑنے کے لیے بالکل تیار ہو جاتے ہیں. تو اس طرح سے آپ کو پھر ٹف ٹائم بھی ملتا ہے. یقین رکھیں, کامل ایمان رکھیں اس بات پہ کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ 2021 میں ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے گا, اور سب کے لیے, پوری قوم کے لیے. تو پروگرام میں سپانسرز کا ذکر کر لیتے ہیں. کینن فارمکس فارم اسپیسیفکلی ہمیں اس پروگرام کے لیے سپانسر کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ. اس خوبصورت سے آؤٹ فٹ کی بات کی جائے تو سارس اٹیلیئر کا یہ آؤٹ فٹ ہے, آپ کو امپوریم مال میں اویلیبل ہوگا. اس کے علاوہ آپ انسٹاگرام پہ بھی ان کو فالو کر سکتے ہیں, بیکاز شادیوں کا سیزن ہے. تو شاپ کریں, آن لائن کریں یا خود جا کے آپ پرچیز کر رہے ہیں تو کوشش کریں کہ چیزوں کو سینیٹائز کر کے ہی استعمال کریں. ہم B4U کیب سروس کی بات کر رہے ہیں, اور بریک پر جانے سے پہلے میں نے کہا تھا کہ اگر آپ اس اپرچونٹی کو, اس سروس کو اویل کرتے ہیں تو ایز اے کسٹمر آپ کے لیے کیا کیا اپرچونٹیز ہیں, کس قسم کے ڈسکاؤنٹ ہے, ہمیں یہ اس حوالے سے شیئر کیجیے گا. جو میں آپ کی پروفائل ریڈ کری تھی اس کے اکارڈنگ 30% ڈسکاؤنٹ ہے, رائٹ؟ اس کے علاوہ کیا کیا آفرز؟ سو دیر از دا بگیسٹ ڈسکاؤنٹ, کیونکہ ابھی کہیں پہ بھی کوئی ٹریول کر رہا ہوتا ہے تو کسی بھی اور رائڈ ہیلنگ سروس میں اس کا کافی زیادہ بل بن جاتا ہے. اینڈ ریسنٹلی کچھ چارجز میں ریویژنز بھی ہوئی ہیں کچھ کمپنیز کے, تو اس میں اب ان کا بل اور زیادہ بن جاتا ہے. اور پھر پیک فیکٹر اینڈ آل دیٹ اسٹف, ٹھیک ہے, تو وہ جہاں پر وہ 800 روپیہ دے رہا تھا وہ 1000 روپیہ دے رہا ہوتا ہے اس ٹریولنگ کا, تو وہاں پر جب 30% کا بھی ڈسکاؤنٹ اویل کرتے ہیں نا, دیر از اے لاٹ آف ڈسکاؤنٹ that the person is availing, that the customer is availing. اس کے علاوہ بھی کبھی بھی اگر ہم 30% ڈسکاؤنٹ ختم بھی کریں گے آگے جا کے, obviously ہم نے پوری زندگی تو نہیں رکھنا ہے اس کو, سو اس میں بھی ہمارے جو ریٹس ہیں پر کلومیٹر پر منٹ چارجز وہ نارمل ان کے بل سے 20-30 روپے کم ہی بنا کریں گے. اچھا, ویسے اگر کرائٹیریا دیکھا جائے تو آپ کا پر کلومیٹر کتنا چارج ہوتا ہے, کتنا چارج کرتے ہیں؟ سو ایکچولی اس میں ڈفرینٹ ہمارے جتنے بھی ویریئنٹس ہیں, جیسے ایگزیکٹو ہے, پھر ہماری جو اکانومی کلاس ہے, پھر رکشا ہے, پھر بائک ہے, ان سب کے پر منٹ ڈیفر کرتے ہیں. بائک کے سستے ہوتے ہیں, رکشا تھوڑا سا اس سے مہنگا ہوتا ہے, پھر اکانومی ہے, پھر اکانومی پلس, پھر ایگزیکٹو پلس, سو اس کا پھر بار اوپر جاتا رہتا ہے اور گاڑیاں بھی بڑی ہوتی جاتی ہیں. اچھا دیکھیے, جیسے آپ نے خود ہی ابھی ڈسکرائب کیا کہ جب ایک سروس ریپڈلی پریویل کی پاکستان میں, لاہور میں, تو اس کی سروس خراب ہونا شروع ہو گئی. اب ڈرائیورز الگ گلا کرتے ہیں, آپ کے کسٹمرز الگ گلا کرتے ہیں. اب آپ کے ادارے کی, کمپنی کی کریڈیبلٹی یہ ہے کہ وہ چیز سسٹین کرنی چاہیے, جو آپ کی سروس اگر اچھی ہے تو وہ اچھی ہی رہنی چاہیے. لیکن اگر بات کی جائے آپ کے کسٹمرز کی یا اگر باسز کی بات کی جائے تو کیا کرائٹیریا ہے کہ اپنی گاڑیاں ہوتی ہیں یا کمپنی B4U کیب کی اپنی کیبز ہوتی ہیں, یا جو لوگ ڈرائیورز آ رہے ہیں یا ایز اے باس آ رہے ہیں ان کی اپنی گاڑیاں ہوتی ہیں, یہ کیا کرائٹیریا ہے؟ سونی کی اپنی گاڑیاں ہی ہوتی ہیں obviously, اور ابھی ہم نے ایک وین کا ویریئنٹ بھی اسٹارٹ کیا ہے 7 سیٹر, جیسے APV وینز اور کیری ڈبا اور اس طرح کے, جو اگر بڑی فیملی ہے تو فیملی کے نام سے ہم نے وہ ایک ویریئنٹ اسٹارٹ کیا جس میں 7 لوگ بھی اکٹھے ٹریول کر سکتے ہیں گاڑی میں. تو اس میں obviously گاڑی جو ہوتی ہے وہ ان کی اپنی ہوتی ہے باسز کی, اور وہ آ کے رجسٹریشنز کراتے ہیں, ان کا پورا ایک پروسیس ہے جس میں اپنے کاغذات وغیرہ جمع کرا کے ان کی پوری ویریفیکیشن ہوتی ہے, 24 آورس کے اندر ویریفیکیشن کمپلیٹ ہو کے وہ ریڈی ٹو ڈرائیو ہوتے ہیں اور ان کی گارنٹیز پھر اسٹارٹ ہو جاتی ہیں. سو اس کے ساتھ ساتھ جو کسٹمرز کے لیے سہولت ہے, چونکہ آپ کا پہلا کوشچن کسٹمر سے ریلیٹڈ تھا, سو اس میں 30% ڈسکاؤنٹ تو بھی وہ اویل کر ہی رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو کسٹمر سپورٹ ہے وہ 24/7 ہے. سو کیونکہ باقی کچھ کمپنیز میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کال نہیں کر سکتے اگر آپ کسی مشکل میں ہیں, اسپیشلی بینگ اے فیمیل, سو یو ناٹ کمفرٹیبل کہ آپ
کال نہیں کر سکتے سروس میں اگر آپ کے ساتھ کوئی پرابلم ہوا ہے, مس ایپ ہوا ہے, یا آپ ای میل کر سکتے ہو, یا آپ کو رائڈ میں ہونا پڑتا ہے کال کرنے کے لیے, ٹھیک ہے, ایکٹیو رائڈ ہونا ضروری ہے. ہمارا کوئی ایسا سلسلہ نہیں ہے, ہم نے 24/7 اپنی رائڈس کی سروسز رکھی ہوئی کہ آپ رائڈ پہ ہو یا نہ ہو, باس ہو کسٹمر ہو, یو کین کال اس 24/7. سو یہ ہم نے ان کی سینس آف سیکورٹی کو ہی ڈیولپ کرنے کے لیے. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ آپ کو منفرد بناتی ہیں, آپ کو ڈفرینٹ بناتی ہیں, لیکن اس کو سسٹین کرنا یہ میرے خیال سے ٹارگٹ ہونا چاہیے کسی بھی کمپنی کا, تاکہ وہ فیسلٹیز آگے بھی لوگ اسے اویل کر سکے اور کیری آن کر سکے. لیکن سوشل میڈیا, چونکہ ہم بریک میں بھی ڈسکس کر رہے تھے کہ ایسا پلیٹ فارم ہے, کوئی بھی کام آپ نے کرنا ہے, جس طرح سے آپ سوشل میڈیا پہ اس کو ایڈورٹائز کر سکتے ہیں, مارکیٹائز کر سکتے ہیں, آپ لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں. یہ ایک ایسا میڈیم ہے جو کہ ڈائریکٹ ہو گیا آپ لوگوں کے ساتھ. تو آپ بتائے گا محی الدین, اس حوالے سے کس طرح کی کیمپین چلا رہے ہیں؟ لوگوں کو پتا ہے لیکن اتنے سارے لوگوں کو نہیں پتا. اس پروگرام کا مقصد بھی یہی ہے کہ لوگوں کو اس حوالے سے اویئرنیس ہو کہ ایک اور آپ کے پاس سروس موجود ہے جس کو آپ استعمال کریں گے تو ہی آپ کو اس کے پروسیجر کا پتہ لگے گا. کس قسم کی کیمپین سوشل میڈیا پہ چلا رہے ہیں؟ ویل سوشل میڈیا پہ ہم فیس بک, انسٹاگرام اور یہ تو کر ہی رہے ہیں. اس کے علاوہ ہم ڈفرینٹ بلاگرز ہیں جو ان کے ساتھ انٹرویوز وغیرہ کر کے ان کے جو سبسکرائبرز ہیں اور ان کے جو ویورز ہیں ان کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. تو اس کا کافی اچھا جو ہے آؤٹ پٹ آیا ہے. اس کے علاوہ جو ہے ہم لائک جیسے میں نے پہلے بتایا تھا کہ ہم BTL ایکٹیویٹیز جو کر رہے ہیں اور ٹی وی ایڈز وغیرہ, ٹی وی سیز جو ہیں ڈفرینٹ نیشن وائڈ اور لوکل جو چینلز ہیں وہاں پر کر رہے ہیں. تو اس سے بھی بڑا اچھا ایک امپیکٹ پڑا ہے لوگوں کو. لوگ جاننا شروع ہوئے ہیں B4U کیبس کی سروسز کے بارے میں. لوگ سوشل میڈیا کو جانتے بہت ہے, دیکھتے بہت ہے. تو سوشل میڈیا کا ذکر آ رہا ہے تو میری پروگرام کے آغاز میں یا نئے سال کے آغاز میں ریزولوشنز پہ بہت ساری چیزیں شامل ہوتی ہیں. اب سوشل میڈیا کا انفلوئنس ہم سب کی زندگی, انکلوڈنگ می, انکلوڈنگ ایوری ون, اتنا زیادہ ہو گیا کہ ہم ٹوٹلی اس چیز کو اگری کریں گے, کوئی بھی ڈس ایگری نہیں کرے گا میرے خیال سے, کہ ظاہری زندگی اور ہو گئی ہے اور ہمارا باطن ٹوٹلی اور ہو گیا ہے. کس حد تک ہم انڈلسڈ ہو گئے ہیں اس چیز میں؟ قاسم علی شاہ صاحب, میری کوشش یہ کہ سال کے آغاز میں ہم ہر ایک فیکٹر کو تھوڑا تھوڑا کور کریں. اب میں نے کہا کہ ایک بندہ 70 kg کا ہے, وہ 50 kg کا ہو گیا, یہ ایک ٹرانسفارم ہے, از اے کائنڈ آف ٹرانسفارمیشن. لیکن اگر اندر سے آپ انورتھینس فیل کر رہے ہیں, آپ اندر سے حسد فیل کر رہے ہیں, اندر سے آپ کی ٹرانسفارمیشن نہیں ہو رہی, تو یہ ظاہری ٹرانسفارمیشن کا کیا فائدہ ہے آپ کو؟ میں سوہا خود بڑا کنفیوز ہو گیا ہوں کہ ہم اصل میں پیچھے جو بات کر رہے ہوتے ہیں اس کا ربط اس بات کے ساتھ نہیں ہے. میں اسی بات کو ہی کنٹینیو کرتا ہوں. میں معافی کے ساتھ اس سوال کا جواب نہیں دے سکوں گا. میں بات کر رہا تھا کہ جب بھی آپ نئے سال کے گولز بناتے ہیں, نئے سال کے پلانز بناتے ہیں, تو سب سے پہلے یہ دیکھ لیجئے کہ آج آپ کہاں کھڑے ہیں. وہ پنجابی میں کہتے ہیں اپنا پا پتہ ہونا چاہیے, اپنا وے پتہ ہونا چاہیے, اپنا وزن پتہ ہونا چاہیے, اپنی اسٹرینتھ پتہ ہونا چاہیے. پھر آپ ضرور دیکھیے کہ آخر کار آپ نے اچیو کیا کرنا ہے, وہ لانگ ٹرم گولز کیا ہیں, آپ کے ویژنز کیا ہیں, آپ نے پہنچنا کہاں پر ہے, آپ کے ٹارگٹس کیا ہیں, اور اس کو اگر آپ سب گولز میں ڈیوائیڈ کریں تو پھر وہ آج کے دن تک کیسے آتے ہیں. پھر سب سے امپورٹنٹ چیز کسی بھی نئے سال کے حوالے سے ہے سیلف امپرومنٹ. اس سال آپ کوئی عادت اپنی ختم کرنا چاہیں, آپ کوئی اچھی عادت پیدا کرنا چاہیں, اس عادت جس کو پیدا کرنا ہے اس کا کوئی فائدہ آپ کو پتا ہو. آپ کو پتا ہو کہ یہ اگر میں مائنس کر دوں گا بری عادت کو اور اس اچھی عادت کو پیدا کروں گا تو میرے اندر, میری زندگی میں کیا انقلاب اور کیا تبدیلی آئے گی. پھر ایک سب سے اہم, میرا خیال ہے 1982 میں امریکن آرمی نے ایک اسٹریٹجی انٹروڈیوس کروائی. انہوں نے کہا جی کہ ہمیشہ کام کے اختتام پہ پورے کام اور اسٹریٹجی کو انالائز کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے. یہ سال ختم ہوا ہے, اس پورے سال کو ضرور دیکھیے کہ اس سے آپ نے کیا کھویا, کیا پایا, آپ کو نقصان کیا ہوا, آپ کو فائدہ کیا ہوا, کیا یہ بھی ویسا ہی سال تھا جیسے پچھلے سال تھے, اس میں آپ کے لیے نیا کیا تھا, اس میں آپ نے نیا کیا سیکھا, اس میں آپ کی زندگی میں کیا تبدیلی آئی. اگر آپ ایک سال کو اچھا انالائز کر کے کچھ پرنسپلز نہیں بنا سکتے تو یہ نیا سال بھی پچھلے سال جیسا ہی ہوگا. نئے سال کو کچھ نیا بنانے کے لیے اور اس کا کوئی بڑا امپیکٹ بنانے کے لیے پچھلے سال سے سبق ضرور سیکھیے کہ یہ میری غلطیاں تھیں, میں نے ٹائم ایسے استعمال نہیں کیا, میں نے زیادہ تر ایسی چیزیں کی نہ جو ارجنٹ تھی نہ امپورٹنٹ تھی, میں نے اپنی انرجی ضائع کی, میری کمپنی ٹھیک نہیں تھی, میرے گولز ٹھیک نہیں تھے, میں نے اپنے ویژن پہ کام نہیں کیا, میں نے اپنی ذات پہ کام نہیں کیا. جب آپ پچھلے سال کو دیکھ کے پراپر ایک چارٹ بنا لیتے ہو کہ یہ ساری میری ایک سال کی لرننگز ہیں تو پھر نیا سال پچھلے سال سے زیادہ مؤثر اور افیکٹو ہو جاتا ہے. قاسم علی شاہ صاحب, دیکھیں آپ سے زیادہ بہترین طریقے سے کوئی نہیں جان سکتا کہ چیزوں کو لنک کیسے کرنا ہے. آپ نے کہا کہ آپ سوال کچھ اس نوعیت کا تھا, بیسیکلی سوشل میڈیا کی بات ہو رہی تھی, تو جب آپ نے اپنے آپ کو ٹرانسفارم کرنا ہوتا ہے نا
تو وہ آپ گولز کی بات کریں, انسپائر ہونے کی بات کریں, موٹیویٹ ہونے کی بات کریں, تو آپ ظاہری تبدیلی کو کس حد تک اور کہاں تک کیری آن کر سکتے ہیں. سوشل میڈیا کا ذکر کرنے کا خاص طور پر قاسم علی شاہ مقصد یہ تھا کہ ہم بریک میں ڈسکس کر رہے تھے کہ سوشل میڈیا کتنا پاورفل پلیٹ فارم ہے, لیکن آپ اس کو لنک کیسے کریں گے اس سے کہ ہماری ظاہری زندگی اور باطنی زندگی ٹوٹلی مختلف ہو گئی ہے. کیسے ٹرانسفارم کرنا ہے اپنے آپ کو, کیا آپ اندر سے ٹرانسفارم کر رہے ہیں یا آپ باہر سے. اگر آپ گولز کی بات کر رہے ہیں تو گولز اب ہمارے کیا ہے, ہمارے گولز مختلف ہوتے جا رہے ہیں کہ ہم نے اپنے آپ کو دکھانا اور ہے, اور اندر سے اگر فار ایگزامپل آپ سوچ رہے ہیں کہ میرا مقصد یہ ہے, میں محنت کر رہا ہوں کنسسٹنسی کے ساتھ, لیکن اندر سے آپ مایوس ہیں, تو کس طرح سے آپ اس چیز کو کیری آن کریں گے؟ صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ نہیں میں محنت کر رہا ہوں اور میں یہ کام کرتا چلا جاؤں گا. میرا خیال ہے سوہا تبدیلی اندر کی ہی تبدیلی ہے. Exactly. باہر کی تبدیلی اندر کی تبدیلی کا نتیجہ ہے. یعنی کوئی بھی شخص جس کے اندر میں کوئی تبدیلی آتی ہے اس کے باہر میں خود بخود تبدیلی آ جاتی ہے. اور آپ جتنا مرضی دکھا لیجئے, یہ سماج میں دکھاوا کیونکہ بڑا ہے, ہم اپنے کھانے کو بھی دکھانا چاہتے ہیں, ہم اپنے پینے کو بھی دکھانا کس وجہ سے چاہتے ہیں, سوشل میڈیا کی اس سوشل میڈیا کی وجہ سے بھی, لیکن یہ مزاج بھی بن گیا, شو آف کا مزاج بن گیا, اور ہم دکھانا چاہتے ہیں لیکن وہ اندر کی تبدیلی ہم میں نہیں آتی. نہیں آ رہی. بڑی Exactly, that's the ضروری ہے point. کہ انسان اپنے آپ کو اندر سے بدلے. اندر سے بدلنا بھی اپنے آپ کو بہت زیادہ ضروری ہے. لیکن اس شو آف میں ہم کہاں تک چلے گئے ہیں. لیکن بات ذرا ہم کوشش میری یہ ہوتی ہے کہ وہ ریئلسٹک بات کی جائے پروگرام میں, کیونکہ ہم صرف وہ باتیں نہیں کر سکتے جو کتابوں میں ہیں. اب جو دکھتا ہے وہ بکتا بھی ہے. ایڈورٹائز کرنا اگر ہم B4U کیپ کو, تو وہ مارکیٹائز کرنے کے لیے انہوں نے ذکر کیا کہ ہم بلاگرز کو یوز کر رہے ہیں, سوشل میڈیا انفلوئنسرز کو یوز کر رہے ہیں. تو آپ نے دیکھنا یہ کہ ہم ان چیزوں کو یوز کرنے کے بعد کس نتیجے پہ پہنچ رہے ہیں. اچھا یہ بہت زیادہ ضروری بھی ہے, میں بالکل ڈینائی بھی نہیں کرتی, میں خود سوشل میڈیا یوزر ہوں. تو جو انفلوئنس اب وہاں سے کریٹ کر رہے ہیں وہ لوگوں تک جا رہے ہیں, کیونکہ لوگ بڑی تعداد میں اس پلیٹ فارم پر موجود ہیں. عمر, اس کی کریڈیبلٹی کو کس طرح سے یوز کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. اگر بلاگرز کی بات کی جائے, سوشل میڈیا انفلوئنسرز کی بات کی جائے, تو یہ ہمیں انفلوئنس کرتے ہیں, بعض اوقات موٹیویٹ بھی کرتے ہیں, انسپائر بھی کرتے ہیں, ان کو لوگ دیکھتے بھی ہیں. لیکن آپ کی سروس کس حد تک یوز کی جا رہی ہے, کس حد تک ہم اس کو یوز کر رہے ہیں, بلاگرز کو, سوشل میڈیا انفلوئنسرز کو, تاکہ مزید اس کو پھیلایا جائے لوگوں. سو سوشل میڈیا از اے ویری پاورفل ٹول. قاسم بھائی کی سب بات کے ساتھ میں بالکل ایگری کرتا ہوں. اور اس میں کچھ ایسے انفلوئنسرز بھی ہیں جن کو ہم تھوڑا سا ڈینائی بھی کرتے ہیں اپنے کام میں, کیونکہ ان کی جو مارکیٹ ہے, ان کی جو پبلک ہے, the people who are viewing them, اس میں تھوڑا سا ایکسپلیسٹ کانٹینٹ بھی ہے, کچھ ایسی چیزیں بھی ہیں, کچھ بہت immaturity بھی ہے کچھ کانٹینٹ میں. So we try to avoid those bloggers and we try to capture the mature market that we have, and ان کو ہم یوز کر کے کوشش کرتے ہیں کہ ہم پبلک تک پہنچیں, تاکہ ہماری آگے جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں اور جو ہمیں یوز کر رہے ہیں وہ بھی میچور یوزرز ہوں, not the people who are very immature. So باقی سوشل میڈیا no doubt is a very powerful tool, and I think it's a very good, اسپیشلی ابھی کووڈ کے بعد جو اب جتنی بھی اب چینجز آئی ہیں اس میں آئی تھنک اٹس اے ویری اسٹرانگ ٹول. اور ہم سب جو ہیں آہستہ آہستہ کنورٹ ہو کے ڈیجیٹلائزیشن کی طرف ہی جا رہے ہیں, اور ہماری پیمنٹس میتھڈ اور اف یو ٹاک اباؤٹ دی جو بھی جتنا فن ٹیک بھی ہمارا بہت بوم پہ گیا ہے اس ٹائم پہ, پیمنٹس ہماری ساری ڈیجیٹل ہو گئی ہیں, ایپ کے تھرو ہم پیمنٹس کر رہے ہیں, بل ایپ کے تھرو پے کر رہے ہیں, پھر یہ رائڈس بھی جو ہم بنا رہے ہیں یہ بھی ایپ کے تھرو بنا رہے ہیں. سو اٹس اباؤٹ ٹائم کہ یہ سوئچ ہونا بڑا ضروری تھا. اور باقی کی دنیا تو کافی حد تک اس پہ آلریڈی سوئچ تھی. ہم پاکستان کو تھوڑا سا دیکھتے تھے شاید اٹ ول ٹیک سم ٹائم, بٹ کووڈ نے تھوڑا سا اسپیڈ اپ کر دیا سب کچھ. سو بٹ سوشل میڈیا از اے ویری پاورفل ٹول, اینڈ نو ڈاؤٹ انشاءاللہ we'll continue to use this in the future as well. بالکل ایسی ہے, چیزوں کو دیکھنا یہ ہے کہ آپ کس طرح سے یوز کریں. ہر چیز اسی طرح سے موجود ہے, وہ سوشل میڈیا ہو, انٹرنیٹ ہو, ٹیکنالوجی ہو, لیکن ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کا یوزج کس طرح سے کر رہے ہیں. لیکن اگر ہم بات کریں نئے سال کے, نئے آغاز کی, نئے عزم کی, نئے ارادے کی, تو سب کچھ نیا ہے, لیکن بعض اوقات ایک نئی چیز کو شروع کرنا بھی بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے. فار ایگزامپل اگر 2021 کی بات کریں تو ابھی 2020 کے اسٹانڈ سے ہم نکلے نہیں ہیں, تو بعض اوقات ایک نئی چیز کو شروع کرنا کتنا زیادہ مشکل ہوتا ہے پچھلے ایکسپیرینس کی وجہ سے. ان کی کیا وجوہات ہے قاسم علی شاہ صاحب؟ اگر ہم پچھلے ایکسپیرینس کی بات کریں تو 2020 آپ کو پتا ہے کہ پورا سال ہی کووڈ کی نظر ہو گیا. اب نئی چیز کا آغاز کرنا ہے, لیکن بعض اوقات ہم پرانے فیلئر سے نکلتے نہیں ہیں. پرانے جو ہم نے کمیاں دیکھی ہوتی ہیں اپنی زندگی میں, جو ایکسپیرینس کیے ہوتے ہیں, ان سے نکل کر ایک نئی چیز کا آغاز کرنا بعض اوقات بہت مشکل ہو جاتا ہے. سوہا, کووڈ, ہم نیا سال تو شروع ہو گیا, کووڈ نہیں ختم ہوا. ایسا نہیں ہوا کہ نیا سال شروع ہو گیا اور کووڈ جو ہے وہ 2020 میں رہ گیا تھا, اور اس سال میں وہ جیسے کپڑے بدل کے اب دوسرے روم میں چلے جاتے ہیں, پیچھے کووڈ رہ گیا, ہم آگے نکلیں, کووڈ ساتھ چل رہا ہے. اور
اللہ تعالیٰ خیر کرے اس کووڈ سے دنیا کی جان چھوٹے. سو گزارش یہ ہے کہ اس کووڈ جو کہ دنیا بھر کا چیلنج ہے, اس کے ساتھ جینے کے لیے ضروری ہے کہ آپ وہ کریں جو آج کی ضرورت ہے, وہ کریں جو آج میں آپ کو آپ کی جگہ بن جائے. مثال لیجئے, یہ سارا جو اب کا زمانہ ہے, یہ ای کامرس اور ڈیجیٹل ساری جو دنیا ہے یہ سامنے آ گئی ہے, اس سے آپ بچ نہیں سکتے. میں یہ مانتا ہوں ایجوکیشن میں بڑا ڈسکس ہوتا ہے کہ کیا یہ آن لائن کلاسز سبسٹیٹیوٹ ہیں پریکٹیکل کلاسز کا. میں مانتا ہوں کہ سبسٹیٹیوٹ تو نہیں ہے, لیکن اب یہ دنیا سے نکل نہیں سکتی, یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ آپ آن لائن, یہ پارٹ آف ہو چکا ہے جی. بالکل اسی طرح آپ یہ کہیں کہ ایک سٹور جو ہے وہ کبھی بند ہو جاتا ہے کبھی کھل جاتا ہے, مارکیٹ کبھی بند ہو جاتی ہے کھل جاتی ہے, تو ای کامرس تو ہر وقت کھلی ہوئی ہے, 24 گھنٹے آپ آرڈر کر رہے ہیں. آپ کل کلاں کی بات ہے, کبھی سوچا نہیں جا سکتا تھا فوڈ پانڈا بھی کوئی چیز ہوگی. کل کلاں کی بات ہے کہ ہمیں ٹیکسی والے کتنا بلیک میل کرتے تھے, آپ سوچیں ذرا کتنے چارجز لے کے ہم نے گھر سے ایئرپورٹ تک جانا ہوتا تھا, کتنا تنگ کرتے تھے. اور یہ اب سروس آ گئی آن لائن, آپ ایپس کے ذریعے کتنا آسانی آپ کو مل رہی ہے. تو اس سارے نئے زمانے میں آپ جدید ہوں, آپ کے موبائل فون جدید ہو جائیں, آپ کی گاڑیاں جدید ہو جائیں, آپ جدید نہ ہوں, آپ کی سوچ جدید نہ ہو, آپ کے اندر کوئی تبدیلی نہ آئے, آپ کے ویژن میں کوئی تبدیلی نہ آئے, آپ کے خیال میں تبدیلی نہ, آپ کے نظریے میں کوئی تبدیلی نہ آئے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پرانے ہیں. بڑی دنیا, وہ مذاق کے طور پہ کہا جاتا ہے 47 تو پرانا ہے, یعنی آزادی سے بھی پہلے. تو بڑی دنیا وہ اصل میں اپنی سوچ کی وجہ سے پرانی ہو جاتی ہے, وہ اپ گریڈ نہیں ہوتی. اور میں سوا ایک بات کہوں, بینگ اے پروفیشنل, ایک اچھا گائیڈ یا کوچ کے طور پہ, 2 چیزیں گرو کرنے کے لیے بڑی میٹر کرتی ہیں. پہلی تو محنت ہے, لیکن محنت کے ساتھ وہ اڈاپٹیبلٹی ہے, اپنے آپ کو اپ گریڈ کرنا ہے, اپنے آپ کو ڈھالنا ہے, اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہے. ہم سمجھانے کے لیے بچوں کو یہ کہا کرتے تھے کہ لوہے کا ٹکڑا ہے, وہ اس کا کیجی جو 1 kg ہے شاید 110 روپے کلو, لیکن لوہے کا ٹکڑا اگر وہ مولڈ ہوتا ہے اور اس سے کوئی ٹول بن جاتا ہے, رنچ پلاس پیچکس بن جاتا ہے, اس 1 کلو کے ٹکڑے کی بھی جو قیمت ہے وہ 400 روپے ہو جاتی ہے. اسی کا اگر الائے بنتا ہے اور گھڑی بن جاتی ہے تو ممکن ہے وہ گھڑی کی قیمت 3-4 لاکھ روپیہ ہو. یعنی وہ لوہے کا ٹکڑا ڈھالا کس میں گیا, اس سے قیمت بنی. آپ خود کو ڈھالتے کیسے ہو, آپ خود کو قابل کتنا بناتے, آپ اپنی ویلیو بڑھانی ہے تو اپنے آپ کو ڈھالو کسی چیز میں. اگر آپ نے اپنے آپ کو چینج کیا, آپ نے اپنے آپ کو اپ گریڈ کیا, تو پھر کیا ہوگا, اس چیز کی ویلیو ہوگی. ایک عام گندم, اس کی قیمت بازار میں دیکھ لیجئے, اس گندم سے روٹی اس کی قیمت دیکھ لیجئے, لیکن اس سے وہ کیٹو بریڈ ایک آتی ہے, وہ 500 روپے کی ہے. تو سوچئے کہ وہی گندم جب اس کیٹو بریڈ میں چلی گئی تو اس کی قیمت کچھ اور ہوگی. آپ انسان ہی, ہم سارے انسان ہی ہیں. ایک انسان محنت سے, اڈاپٹیبلٹی سے, پرسیو کر کے, ویژن سے, سٹرگل سے کتنا خود کو ڈالتا ہے کسی مقصد میں, کسی مشن کے لیے, کتنا اچھا تیار کرتا ہے آنے والے زمانے کے لیے. آنے والے زمانے کے لیے خود کو اچھا ڈھال کے اچھا پروفیشنل بنانا, یہ کامیابی ہے. جدید زمانے میں پرانی سوچ کے ساتھ جینا, یہ کوئی کامیابی نہیں. اچھا, آپ کی پرسنالٹی میں بہت ہی ویلڈ پوائنٹ کہ آپ نے کہا کہ فلیکسیبلٹی ہونی چاہیے, تھوڑا سا مولڈ کریں اپنے آپ کو. اڈاپٹیبلٹی کا مقصد یہ کہ اگر آپ نئے زمانے کے ساتھ چل رہے ہیں تو صرف ٹیکنالوجی کو, نئی چیزوں کو, نئی سروسز کو یوز نہ کریں, اپنی سوچ بھی بدلیں. لیکن قاسم علی شاہ صاحب, مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم اس جنریشن میں سے ہیں کہ ہم نے وہ وقت بھی دیکھا ہے جب ہمارے پاس ایک چھوٹا سا فون ہوتا تھا یا PTCL ہوتا تھا, اب ٹیکنالوجی, سوشل میڈیا. تو ہمارا یہ جو جنریشن گیپ ہے یہ کمپیریٹیولی بہت کم ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ ہم نے دونوں چیزوں کو ایک دم سے چینج ہوتے ہوئے دیکھا؟ دیکھیں, اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ جتنا دنیا میں تیزی کے ساتھ دنیا بدلی ہے اس IT کے دور میں, کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. آج اگر 90s کے دور کا بندہ دنیا میں واپس آ جائے, اسے یقین نہیں آئے گا دنیا اتنی بدل چکی ہے. اور ان چند سالوں میں دیکھیے, جب سے اینڈرائیڈ آیا یا ایپل, یہ سارا اسمارٹ فونز آئے, تو پوری دنیا چینج ہو گئی ہے. اور آنے والے وقت میں جو سارے پریڈکشنز ہیں, جو آج تو خواب لگتے ہیں لیکن یہ ہو جانے ہیں, کہ بینکس ختم ہو جائیں گے, کہا جا رہا ہے. آپ ممکن ہے کسی ٹائم پہ ڈرائیور لیس کارز پہ چلے جائیں, ایسا ممکن ہے کہ آپ کا سارا جو عدالت کا نظام ہے, امریکہ کہہ رہا ہے کہ آنے والے 8-10 سالوں میں اس کی ضرورت نہیں رہنی. آپ کے اچھے سافٹ ویئر اور سسٹمز ہونے ہیں جو پورے سسٹم کے ساتھ, سوسائٹی کے ساتھ کنیکٹ ہوں گے. فرد چاہیے وہاں سے لے لیا ہے, نادرہ کا ڈیٹا چاہیے وہاں سے لے لیا, اور آپ کو ایک انالیسس رپورٹ کر کے وہ جمع کروا دیں. سو آنے والا سارا زمانہ اس IT کا, کمپیوٹر کا, فری لانسنگ کا, ای کامرس کا, ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا, اس کا ہے. کل کی بات ہے, میں کسی جگہ بیٹھا بات کر رہا کہ ہم بینر بنواتے تھے, پوسٹر بنواتے تھے, پمفلٹس بنواتے تھے, پھر کپڑے کے بینر وہ باقاعدہ پینٹر بڑے نخرے کر کے بنا کے دیتا تھا, اور اس کو
کھمبوں پہ لگاتے تھے. آج ذرا دیکھیے, آج ایڈ فیس بک پہ چلتا ہے, آج یوٹیوب پہ ایڈ چلتا ہے, آج جو ایڈز ہیں اس کی شکل ہی بدل چکی ہے, اس کی ویلیو بدل چکی ہے. آج یعنی کتنے بلاگرز ان کو چاہیے, مختلف اداروں کو چاہیے اپنے لیے اچھا کہلوانے کے لیے, انفلوئنسر چاہیے, انفلوئنسر چاہیے. اگر آپ کی بات سنی جاتی ہے تو لوگ آپ کو کہتے ہیں جی آپ پیسے لے لیں اور یہ آپ کے بارے میں بات کر دیں, اور آپ اینکر ہیں, آپ کو تو یہ ایکسپیرینس ہوتا ہوگا, کوئی آرگینک کوئی چیز بھیج دیتا ہے, کوئی فلانی چیز بھیجتا ہے, وہ کہتا ہے جی کچھ کہہ دیں ہمارے بارے. طریقہ کار بدل چکے ہیں, آپ کی چیزوں کو ایڈورٹائز کرنے کے طریقہ کار بدل چکے ہیں. لوگ آپ کو فالو کرتے ہیں, آپ کو سنتے ہیں اور پھر آپ کی بات مانتے بھی ہیں. لیکن آپ پہ بھی کوئی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ آپ کسی برانڈ کو اچھے سے آپ اس کو بتائیں, آپ اس کی کریڈیبلٹی پہ کمپرومائز نہ کریں, اس کی کوالٹی پہ کمپرومائز نہ کریں. ایک چیز اچھی نہیں ہے تو اپنے کسٹمر کو, اپنے فالوورز کو آپ نہیں کہہ سکتے بہت اچھی ہے پلیز اس کو یوز کریں. تو یہ آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ آپ سوشل میڈیا کو کس طرح سے یوز کر رہے ہیں. B4 کیبز جو ہے اس کی سروسز کیسی ہیں, اور آپ تمام دیکھنے والوں کو, اپنے کسٹمرز کو اس حوالے سے کیا پیغام دیں گے کہ آپ کس طرح سے, کن وجوہات کی وجہ سے آپ اس کو اویل کر سکتے ہیں, اس سروس کو آپ کو لینا چاہیے. So I think the first thing first کہ یہ ہماری پاکستان کی کمپنی ہے, ہمیں اپنے برانڈ کو زیادہ پروموٹ کرنا چاہیے. میری ہمیشہ ایک بات ہوتی ہے کہ when you run your own race you're always the winner. So we're not in a competition, یا ہم کسی کے ساتھ ریس میں نہیں کیا کسی کو خراب کر کے اپنے آپ کو اچھا دکھائیں یا کچھ بھی. So you know all these companies are trying to facilitate the customers. جتنی پبلک فیسیلیٹیٹ ہوتی ہے اتنی اچھی بات ہے, اور میری یہی دعا ہے کہ سب ترقی کریں اور سب آگے بڑھیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فائدہ ہو انشاءاللہ اس سے. اور بس باقی پاکستانی چیزوں کو زیادہ پروموٹ کرنا چاہیے, زیادہ لے کے آگے چلنا چاہیے. اور I'm sure you know we are a startup, ٹھیک ہے, ابھی ہمیں 1 سال ہوا ہے تو ابھی ہکپس ہیں ہمارے کام میں, سو اس میں بھی کمپرومائز کریں, ہمیں ضرور اطلاع کریں, ہمیں ہیلپ لائن پہ بھی. لیکن پاکستان کے جو برانڈس ہیں آپ کو کوشش کریں کہ آپ انہیں پریفر کریں. قاسم نشاء صاحب, جاتے جاتے تمام دیکھنے والوں کو گڈ مارننگ لاہور کے ساتھ ساتھ نئے سال کی کیا ریزولوشن, کیا ٹرکس, کیا ٹپس دیں گے؟ میری بیسٹ وشز ہیں, اللہ تعالیٰ سب کو کامیابیاں عطا فرمائے. اور میں ویسے اپنی ایک پریکٹس اس لیے شیئر کرتا ہوں کہ چلیں اب تو رات گزر گئی ہے, لوگ شاید اس کو اس دفعہ تو نہیں کر سکے, لیکن میں ہمیشہ اپنے زمانہ طالب علمی سے مجھے یاد ہے کہ 1 سال کا اختتام بھی نوافل سے اور نئے سال کی ابتدا بھی. اس دفعہ ایڈیشن یہ تھی کہ رات جب میں نوافل پڑھا تو میری بیٹی بھی میرے ساتھ تھی, ہم دونوں, وہ چھوٹی ہے 7 سال کی, اکٹھے ہم نے نوافل پڑھے, اللہ سے دعا کی کہ یا باری تعالیٰ خیر سے یہ سال گزر گیا اور آنے والے سال کو ساری دنیا کے لیے, امت کے لیے, پاکستانیوں کے لیے خیر کا سال بنا. تو دعا سے اور خیر سے شروع کرنا چاہیے. یہ صرف پٹاخے چلا لینا یہ کوئی بڑا کام نہیں ہے. آپ کے نتیجے پٹاخے ان سے نظر آئے, ان سے کوئی نظر آئے کہ آپ نے کوئی بڑا کام کیا. آپ جتنی مرضی شرلیاں چلا لیں کوئی فائدہ نہیں ہے. عزائم بڑے ہونے چاہیے آپ کے. تھینک یو سو مچ تھری آف یو, بہت پروڈکٹیو ڈسکشن رہی. پروگرام کو اس پوائنٹ پر کنکلوڈ کرتی ہوں کہ پروگرام میں آج ہم دعا کرتے ہیں اس چیز کی کہ اللہ تعالیٰ آنے والا نیا سال ہم سب کے لیے خیر و عافیت والا سال ہو. جتنی مشکلات ہم نے 2020 میں دیکھی, 2021 میں خدا نخواستہ دوبارہ سے ہمیں وہ سب نہ دیکھنا پڑے. ہم سب کی ترقی ہو, اللہ پاکستان کو سلامت رکھے. آج کے پروگرام سے اپنی میزبان سوہا افضل کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اب منڈے کو. ہیپی نیو ایئر ٹو آل آف یو, اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ.